سادات بڑی تعداد میں دیگر بھی جو حضرات ہیں میرے سر آنکھوں پر سارے تو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد ہے نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا صدقہ یہ ساری خوشیاں ہیں ہے نا تو حضور تاجدار کائنات کی ذات اقدس پر آخری چند اشعار ہیں صلاۃ السلام جتنی خواتین اسلام ہیں بزرگ نوجوان ہیں سارے میرے ساتھ پڑھیں گے اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم ارزقنا خير الدنيا وخير الآخرة پروردگار عالم صلاة والسلام بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم قبول فرما سارے باراتیوں نے اللہ تبارک و تعالی اور اس گھر کے اہل خانہ نے جو صلاة